दहरिया। हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह और उस दहरिया से एक मरतबा मुनाजरा हुआ, मुनाजरा तय पाया और टॉपिक यही था जो आज के इस दौर में टॉपिक बना, अल्लाह मौजूद है या नहीं है। तो उस दौर में भी जो दहरिया का जो सबसे बड़ा आलिम था उसने चैलेंज किया हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह को कि अगर अल्लाह आपका है तो आप साबित करें। इस दुनिया में बहुत सारी कौमें हैं, बहुत सारे लोग पाए जाते हैं, हर कैटेगरी के लोग हैं। कुछ लोगों का अक़ीदा ये है कि अल्लाह एक है, जैसे हम लोगों का अक़ीदा है अहले सुन्नत वल जमात का कि अल्लाह एक है और अल्लाह है। अल्लाह इस कायनात को बनाने वाला कोई है, कोई खालिक है, कोई क्रिएटर है। अब जाहिर सी बात है कि ये दुनिया, ये आसमान, ये ज़मीन और ज़मीन में जो कुछ भी है उसका बनाने वाला तो कोई है ना, और वो कौन है? अल्लाह ताला है। लेकिन कुछ ऐसे लोग भी हैं जिनका मानना है कि ये दुनिया खुद ब खुद बन गई है, ये दुनिया खुद ब खुद बन गई है। उसको क्या बोलते हैं? नास्तिक बोलते हैं। उसको क्या बोलते हैं? जो कोई खुदा को नहीं मानता है, वो समझते हैं कि सिर्फ और सिर्फ जो है ये दुनिया खुद ब खुद बन गई है, ये सारा कुछ जो है बंदा अपने आप कर रहा है, उसको बोलते हैं नास्तिक। और इसके मानने वाले काफ़ी लोग भी हैं, समझे। कुछ ऐसे लोग भी हैं जो एक को नहीं बल्कि दो खुदा को मानते हैं, जैसे ईसाई क्या करते हैं? दो खुदा को मानते हैं। और भी बहुत सारे लोग हैं हमारे मुल्क हिंदुस्तान में भी, हमारे बिरादरानी वतन सैकड़ों खुदाओं को मानते हैं, सैकड़ों देवी देवताओं को पूजते हैं कि नहीं? लेकिन हमारा जो अक़ीदा है वो ये है कि अल्लाह एक है। अभी हाल ही दिनों में, आज से 2 दिन पहले जो है एक डिबेट हुआ, एक मुनाजरा हुआ कि अल्लाह की वजूदियत पर कि अल्लाह मौजूद है या नहीं है। उसमें एक जावेद अख्तर है, वो नास्तिक है, समझ रहे, बहुत बड़े मतलब ये कि ये शायर भी हैं। तो उनका अक़ीदा ये है, उनका मानना ये है कि दुनिया का कोई खालिक नहीं है बल्कि दुनिया खुद ब खुद बन गई है। उस पर जो है एक चैलेंज किया एक देवबंदियों के बहुत बड़े मुफ्ती है, मुफ्ती शमाइल, समझ रहे, और उन्होंने बड़ी अच्छी तरीके से जवाब दिया है। तो याद रखिएगा, हमारा अक़ीदा तो मैंने आपको पहले बता दिया कि हमारा अक़ीदा है कि ये दुनिया और दुनिया में जो कुछ भी है वो सब क्या है? मखलूक है। क्या है? मखलूक। और खालिक कौन है? अल्लाह है। अल्लाह एक है। अच्छा, इसको जो है आज से तकरीबन हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, जो हम तमाम लोगों के इमाम हैं, जिनकी हम तक़लीद करते हैं, उस ज़माने में भी इस अक़ायद के लोग थे, इस नज़रिए के मानने वाले लोग थे, जिनका अक़ीदा यह है कि अल्लाह नहीं है, ये सारी दुनिया खुद ब खुद बन गई है। उसको उस ज़माने में दहरिया बोला जाता था। क्या बोला जाता था? दहरिया। हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह और उस दहरिया से एक मरतबा मुनाजरा हुआ, मुनाजरा तय पाया और टॉपिक यही था जो आज के इस दौर में टॉपिक बना कि अल्लाह के वजूद है या नहीं है, अल्लाह मौजूद है या नहीं है। तो उस दौर में भी जो दहरिया का जो सबसे बड़ा आलिम था उसने चैलेंज किया हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह को कि अगर अल्लाह आपका है तो आप साबित करें। अब साबित करना है तो कुरान वहाँ नहीं पढ़ना है, हदीस नहीं पढ़नी है, क्योंकि कुरान हदीस को बंदा मानेगा नहीं अपने अक्ल के ज़रिए। तो हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने उस मुनाजरे को एक्सेप्ट कर लिया। एक टाइम मुकर्रर किया, एक दिन मुकर्रर किया, कहा कि फ़ला दिन फ़ला टाइम पर मैं आऊँगा, मुनाजरा होगा। सारे लोग आए, जमा हुए कि भाई ये बड़ा दिलचस्प मौजू है ना कि अल्लाह की वजूदियत को साबित करना है। अब सब क्या हुए? आए, बड़ा आलिम जो था दहरिया का वो भी आया, लेकिन हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह नहीं आया, थोड़े से ताख़ीर से आए, लेट से आए। तो आते ही दहरिया का जो आलिम था उसने सवाल किया कि आप इतने ताख़ीर से आए, वजह क्या है? कहा कि हाँ यार, ताख़ीर से आया हूँ, वजह यही है। देखिए कैसे पहले ही सवाल में उसको पस्त किया, समझे। कहा कि ताख़ीर से आने की वजह यह है कि जब मैं आ रहा था रास्ते में मैंने क्या देखा कि जब मैं दरिया पार कर रहा था तो क्या देखा कि अचानक एक दरख्त कटता है, उसके दरख्त कटने के बाद खुद ब खुद तख्तियाँ बनती हैं, तख्तियाँ खुद ब खुद बन करके खुद ब खुद वो कश्ती बन जाती है, और खुद ब खुद कश्ती जो है वो दरिया में तैरने लगती है, और उस पर सवारी भी बैठते हैं, और सवारी से किराया भी वसूल तख्ती ही करता है खुद ब खुद, इस पार से उस पार तख्ती अपना काम कर रहा, कश्ती अपना काम कर रही, उस पर कोई चलाने वाला नहीं था।
تو یہ بات سن کر کے جو دہریہ تھا نا وہ خوب کہا لگایا, زور سے ہنسا, اس نے کہا کہ آپ جو ہے اتنے بڑے امام اور اتنی جھوٹ بات کہیں گے؟ بھلا یہ ہو سکتا ہے کہ خود بخود درخت کٹے, خود بخود جو ہے کشتی بن جائے, خود بخود کشتی دریا میں تیرنے لگ جائے؟ یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ تو حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا, کہا کہ یہ تو کچھ بھی نہیں ہے, تمہارے نزدیک تو اس سے بھی بڑا حادثہ ہوا. وہ کیسے؟ کہا کہ وہ کیسے؟ کہنے لگے کہ جب اپنے آپ کشتی نہیں بن سکتی ہے, اپنے آپ کو کرایہ وصول نہیں کر سکتی ہے, اپنے آپ کو دریا میں نہیں چل سکتی ہے, تو اتنا بڑا عالم, اتنی بڑی دنیا, کہا کہ یہ خود بخود کیسے چل سکتی ہے؟ خود بخود یہ کیسے؟ جب ایک کشتی جو ہے اپنے آپ نہیں چل سکتی, اس کو چلانے کے لیے کوئی آدمی چاہیے, کوئی انسان چاہیے, بنانے کے لیے کوئی مزدور چاہیے, کوئی اس کا مستری چاہیے, تو ظاہر ہے کہ اس دنیا کوئی خالق ہونا چاہیے نا. اور تم کہتے ہو کہ اس کا کوئی خالق نہیں ہے, خود بخود یہ دنیا بن گئی ہے. تو وہ دہریہ کو بات سمجھ میں آ گئی. اس نے فوراً جو حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے ہاتھ پر توبہ کیا اور ہاتھ پر اسلام قبول کر کے مسلمان ہو گیا. سبحان اللہ. اس ایسے لوگ پست کیا کرتے تھے, سمجھ رہے کیا ہی بہترین جواب تھا نا. کہ ظاہر سی بات ہے کہ جب یہ ہے کہ ایک بنانے والے ڈرائیور, اب دیکھا ہے آپ نے, کوئی بھی ڈرائیور ہو, جب تک وہ ڈرائیونگ نہیں کرتا ہے تب تک گاڑی چلتی نہیں ہے, چاہے کوئی بھی ہو, ٹرین ہو, بس ہو, یا اور بھی دیگر چیزیں ہو, تو اس کو چلانے کے لیے ایک بندے کی ضرورت پڑتی ہے. تو اتنی بڑی دنیا ہے, اس کو چلانے کے لیے کسی کی ضرورت پڑے گی نا. لیکن ایک طبقہ کا یہ خیال ہے کہ نہیں, یہ دنیا خود بخود بن گئی ہے, یہ دنیا نہیں, یہ دنیا کو چلانے والا ایک ہے جس کو ہم اللہ کہتے ہیں, جس کو ہم خدا کہتے ہیں, جس کو ہم خالق کہتے ہیں, ہم اس کے مخلوق ہیں. اچھا, اس پر بھی جو ہے نا ایک بڑی اچھی بات جو ہے ایک بڑھیا نے بڑی عقلی طور پر دیا. ایک عالم صاحب تھے, تو وہ ایک بڑھیا چرخہ چلا رہی تھی. کیا چلا رہی تھی؟ اللہ کرے کہ یہ بات آپ کو سمجھ میں آ جائے, اور بڑے اچھے سے سمجھ میں آ جائے گا. تو اس دور میں بھی یہ عقیدے پائے جاتے تھے. تو ایک عالم صاحب اس بڑھیا کے درمیان سے گزرتے ہیں, بڑھیا چرخہ چلا رہے تھے. تو عالم صاحب نے کہا کہ اماں جی آپ پوری زندگی چرخہ چلائے, یہ ہے کہ آپ کو پتا ہے کہ اللہ موجود ہے. کہا کہ آپ نے جانا کہ نہیں جانا کہ اللہ موجود ہے یا نہیں ہے؟ کہا کہ ہاں میں جانتا ہوں کہ اللہ موجود ہے. کہا آپ کے پاس کیا دلیل ہے؟ عالم صاحب نے سوال کیا کہ آپ کے پاس کیا دلیل ہے؟ بڑھیا نے جواب دیا, کہا کہ ہمارے پاس یہ چرخہ دلیل ہے. کیا ہے؟ کہا کہ وہ کیسے؟ کہا کہ جب تک میں چرخہ کو چلاتی ہوں تب تک وہ چرخہ چلتے رہتا ہے. چرخہ کیا ہے؟ چلتے رہتا ہے. اور جو ہی میں چرخہ کو چلانا بند کر دیتی ہوں تو چرخہ کیا ہوتا ہے؟ بند ہو جاتا ہے. چرخہ گھومنا بند ہو جاتا ہے. تو کہا کہ ظاہر سی بات ہے, ایک چرخے کو چلانے کے لیے ایک انسان کی ضرورت پڑ رہی ہے, اور جب تک ہم چلا رہے ہیں گول گول تب تک وہ چرخہ چل رہی ہے. تو کہا کہ جب ایک چرخہ کو چلانے کے لیے انسان کی ضرورت پڑ رہی ہے, تو اس عالم کو چلانے کے لیے, اس دنیا کو چلانے کے لیے بھی ایک کی ضرورت ہے جو اللہ ہے. اور اسے پتا چلا کہ میرا معبود کبھی سوتا نہیں ہے. کہا کہ ہم تو چلاتے ہیں تو جب تک چلاتے تب تک چلتا ہے نا, ہم بند کر دیتے, اپنا ہاتھ گھمانا بند کر دیتے تو یہ بند ہو جاتا ہے. کہا کہ اسے پتا چلا کہ میرا معبود کبھی سوتا نہیں, اونگتا بھی نہیں ہے. جو ٹائم فکس ہے اسی ٹائم پہ سورج بھی نکلتا, اسی ٹائم پہ سورج ڈوبتا بھی ہے. سمجھ رہے, جو چاند کا ٹائم ہے اسی ٹائم پہ چاند نکلتا بھی ہے اور ڈوبتا بھی ہے. ہر کام جو ہے اللہ کی مشیت سے اور اللہ کی مرضی سے ہوتا ہے. کہا کہ اچھا یہ تو بات سمجھ میں آئی کہ اللہ موجود ہے. اچھا یہ بتاؤ کہ اللہ ایک ہے یا دو ہے؟ دوسرا سوال عالم صاحب نے کیا بڑھیا سے. تو کہا کہ اللہ ایک ہے. کہا کہ وہ کیسے, دلیل کیا ہے؟ تو کہا کہ دلیل یہ ہے کہ وہ بھی میرا چرخہ ہے. کیا کہا؟ وہ چرخہ ہے. کہا کہ وہ کیسے؟ کہا کہ میں جب چرخہ چلا رہی ہوں, تھوڑا سا سمجھیے گا. کہا کہ میں جب چرخہ چلا رہی ہوں تو چرخہ میں ادھر سے گھما رہی ہوں اکیلا, لیکن اگر ہم دو لوگ ہوتے نا چلانے والی, تو ایک کہتی کہ نہیں آج تم ادھر سے چلائی ہو نا, آج ہم ادھر سے چلائیں گے. اختلاف ہو جاتا, ہوتا کہ نہیں؟ اختلاف رائے ضروری ہے. پارٹنر میں لڑائی ہوتی کہ نہیں ہوتی ہے؟ دو بزنس مین اگر پارٹنر ہو تو ظاہر سی بات ہے کبھی انبن شن ہو جاتے ہیں.
تو کہا کہ ہم اگر ادھر سے چلا رہے ہیں یا ہم کبھی رک جاتے ہیں تو وہ کبھی رک جاتی ہے نا. تو اس سے پتہ چلا کہ چلانے والا ایک ہے. اگر دو ہوتا نا تو کبھی نہ کبھی اختلاف ہو جاتا دو معبود کے درمیان کہ آج تم پورب سے سورج اگا رہے ہو, آج ہم پچھم سے اگائیں گے, آج تم اتنا کہ آج ہم 1 گھنٹہ لیٹ کر دیں گے. تو اسے پتہ کیا چلا کہ چلانے والا بھی اس دنیا کو کیا ہے, ایک ہے. اللہ کیا فرماتا ہے, قل هو اللہ احد, کہہ دو کہ اللہ ایک ہے. تو یہ عقلی دلیل ہے جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اللہ کا وجود ہے, وہ میرا معبود ہے. اور ماشاءاللہ انہوں نے بڑی بہترین طریقے سے جواب دیا ہے. آپ حضرات کو بھی سمجھنا چاہیے کہ یقیناً جو ہے اللہ کی وجودیت, آپ جو ہے کسی ایسے ملک سے, اس لیے میں بات بتا رہا ہوں کہ کبھی ایسے لوگوں سے آپ کا پلہ پڑ جائے, ایسے لوگوں سے آپ کا محاسبہ ہو جائے, تو آپ ان دلیل کے ذریعے ان کو یہ سمجھا سکتے ہیں. چونکہ اگر آپ حافظ قرآن ہیں اور اگر عالم دین ہے, قرآن پڑھیے گا, حدیث پڑھیے گا یا اور بھی دیگر باتیں بتائیے گا تو وہ نہیں مانے گا. چونکہ جو اللہ کو نہیں مان رہا ہے وہ اللہ کی کتاب کو کیسے مانے گا, وہ بات سمجھ. ہاں, اسی لیے ان باتوں کو بھی جاننا ضروری ہے.